अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सरदार मुमताज़ इनकलाबी। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुझे भी कुछ कहना है के साथ। मेरे साथ आज एक बड़ी मुअज़्ज़ज़ किस्म की शख्सियत तशरीफ़ फरमा है। आज हमारा टॉपिक भी एक जुदा टॉपिक है और वो टॉपिक है मसला कश्मीर के साथ साथ कराची की रोशनियों की बहाली का टॉपिक है। और आपने इसको अपने कीमट्स में हमें ज़रूर बताना है कि इसको किस तरह से, किस हवाले से आपने देखा है। मेरे साथ मौजूद है बाबर अब्बासी साहब, सरदार बाबर अब्बासी। बगैर किसी तारफ़ की मोहताज नहीं है, क्योंकि ये एक सियासी और समाजी शख्सियत हैं। रियासत जम्मू और कश्मीर के गाजियों, मुजाहिदों और शहीदों की सरजमीन गरबी बाग तहसील दिलकोट से इनका ताल्लुक़ है। इनकी एफिलेशन उस शख्सियत के साथ रही है जो ख़ुद एक सियासत की यूनिवर्सिटी थे, मेरी मिराद जायद अव्वल सरदार अब्दुल क़य्यूम खान, जिन्होंने पहली गोली चला के रियासत जम्मू और कश्मीर का 32,000 मरबा मील आज़ाद करवाया। ये उसी शख्सियत के शागिर्द हैं जिन्होंने मसला कश्मीर को ना सिर्फ पूरी दुनिया में बल्कि पाकिस्तान के ऐवानों में भी बड़ी जानसारी से उजागर किया है। आज बाबर अब्बासी साहब से मसला कश्मीर पे 1 मिनट के अंदर एक सवाल करेंगे। जी बाबर साहब, कैसे हैं? आपने देखा होगा कि मुजाहिद अव्वल सरदार अब्दुल क़य्यूम खान का दौर और आप आज का दौर भी देख रहे हैं। मुजाहिद अव्वल सरदार अब्दुल क़य्यूम खान ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के साथ, जनरल ज़ियाउल हक़ के साथ वो अपने इक़्तिदार की कुर्सी पे तर्जुमान रहे हैं और आज भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान को आप देख रहे हैं। आप उस वज़ीर आज़म और इस वज़ीर आज़म में क्या फ़र्क देखते हैं? हाँ, मैंने इससे पहले एक प्रोग्राम किया है, मैंने उसमें ये बात ज़रूर ली है मुजाहिद अव्वल की और सरदार इब्राहिम खान साहब की और के खुर्शीद साहब की। देखिए, वो वज़ीर आज़म थे, उनको वज़ीर आज़म कहा जाता था कि इस्लामाबाद चल के वहाँ जाता था, वो चल के नहीं आते थे। आज जो है, आज एक फ़ोन कॉल करते हैं और वो मेरे ख्याल में क्वाला पुल तक जूते के तस्मे बांध दे कि जल्दी ये एक जो है ना कि वो लोग इसके पीछे असल इसके पीछे मरकज़ क्या शुरू हो गई? मरकज़ ये है कि आप बीइंग अ कश्मीरी, आप एक रियासत के ज़िम्मेदार लोग हैं। आप बीइंग अ कश्मीरी, आपकी रियासत जम्मू और कश्मीर की जो असम्बली है वो तहरीक आज़ादी कश्मीर का बेस कैंप है। आपकी असम्बली कानून साज असम्बली है, लेजिस्लेटिव असम्बली है। तो आप तो वहाँ पे इक़्तिदार की रस्साकशी में पड़ गए हैं। आप कैसे कह सकते हैं कि हमारा मसला कश्मीर को आप पसे पुश डाला गया? पसे पुश डालने वाले तो आप लोग हैं। मैं यही बात कह रहा हूँ कि आपने नोट किया होगा कि जिस वक्त जो है ना वहाँ की वो हुक्मरान थे या पुराने साहब का, सबसे पहली बात तो मैं आपको एक छोटी सी बात करूँ कि जो पार्टियाँ पाकिस्तान में थी और जो इस वक्त जो लीडर जिन्होंने पाकिस्तान पीपल पार्टी को चुना और जिन्होंने नून लीग बनाई और जिन्होंने मुख्तलिफ पार्टियाँ बनाकर उनकी बागडोर इस्लामाबाद के हाथ में दी, उन्होंने जुल्म किया कश्मीर के साथ। इसलिए कि हम नहीं कहते कि वहाँ पे जो एक पीपल पार्टी थी कश्मीर के अंदर, जो उसका नाम था सरदार इब्राहिम खान साहब जो थे, तो ये देखें वो चीज़ें हैं कि इन लोगों ने जो पीपल पार्टी को बना दिया गया, मुस्लिम कांग्रेस की जगह नून लीग को लाया गया। इस वक्त तहरीक इंसाफ आपका क्या मकसद है कि आप पीपल्स पार्टी, मेरी बात सुनिए, आपका क्या मकसद है कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ने आपस में बारियां बांटी हुई थी कि नहीं, मैं बारियों की बात कर ही नहीं रहा हूँ, मैं बारियों की बात नहीं कर रहा हूँ। लेकिन आप अगर उनको कंट्रोल आके यहाँ से बैठ के करोगे, वज़ीर आज़म को इख्तियार नहीं दोगे, बाइख्तियार नहीं बनाओगे। आपने कश्मीर की आवाम, आपने क्या किया? आप जो बात करें कश्मीर की आवाम से, आपने तो सब कुछ छीन लिया। आपने उनकी पार्टियाँ छीन ली उनसे, आपने उनके आपके कायद तो पाकिस्तान में बैठ गए। मुझे आप बताएं, पहले भी कायद होते थे। मुझे याद है कि मोहतरमा जो जब कायद थी ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो थे, तो मैं उस शख्सियत को सलाम पेश करता हूँ कि सरदार इब्राहिम साहब जो है ना वो अपना जवाब देते थे कि हम जाने कश्मीर जाने, आप हमें वहाँ से बात नहीं कर सकती। या जो इस तरह से मुजाहिद अव्वल को जनरल ज़ियाउल हक़ साहब जैसे मुर्शद मानने पे तैयार हुए। मुर्शद बंदूक भी सब कुछ भी था, लेकिन उन्होंने कश्मीर को हमेशा आगे बढ़ाने की बात की। क्यों उस वक्त जो है ना कश्मीर के अंदर ये हालत नहीं थी? आज जो है ना हमारी जो देखें, मैं आज भी बता रहा हूँ कि कश्मीर को अपनी आंखें खोलनी चाहिए। जो आज़ाद कश्मीर के सियासतदान हैं उनको अपनी, इसलिए कि वो अपनी सीट के लिए उन्होंने पूरे कश्मीर का सौदा किया है, मकबूजा कश्मीर का भी किया है, इस कश्मीर का भी। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस से ही मुस्लिम लीग नून बनी है, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ने ही थोड़ा हट धर्मी की है। मुजाहिद अव्वल के दौर के बाद की बात है। अगर आप हट धर्म ना होते तो मुस्लिम लीग नून शायद ना बनती। आपका नारा तो ये था कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ही मुस्लिम लीग नून है। देखें, बाकी पार्टीज तो पहले से मौजूद है, जमीयत उलमा इस्लाम वहाँ मौजूद है, जमात इस्लामी वहाँ मौजूद है। यही तो आपको एक बात, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के जो
جو لوگ مسلم کانفرنس میں تھے یا وہ تو جواب کوئی ان کا جو اہم نمائندہ ہوگا وہی دے گا، لیکن مجھے بالکل ہے، لیکن مجھے بڑی افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ان پارٹیوں سے لوگوں کو لالچ کی بنیاد پہ لایا گیا کہ آ جائیں آپ کو وزیر بنائیں گے، مشیر بنائیں گے۔ تو آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی سفارتی اور داخلی پالیسی کی کمزوری کی وجہ سے بالکل دیکھیں نا، آپ بتائیں نا کہ میں ابھی آپ مجھے بتا دیں، عسکری قیادت کو تو ہم لوگ آج بھی سلوٹ کرتے ہیں اور زندگی بھر کرتے رہیں گے۔ اگر عسکری قیادت نہ ہوتی تو میرے خیال میں جس طرح آج پاکستان میں بھی بہت سارے معاملات ہوتے ہیں اور کشمیر کا بھی شاید ہم نے بیڑا غرق کر دیا۔ قیادت ہی مسئلہ کشمیر کی رکھوالا ہے۔ آپ 10 دسمبر کو لوگ انسانی حقوق کا دن مناتے ہیں، ہم ان کو سلوٹ پیش کرتے ہیں اور ان کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن مجھے آپ بتائیں نا کہ عسکری قیادت جب کسی وقت سامنے آتی ہے، بات آپ دوسری طرف لے گئے، میں اس طرف بھی آ جاتا ہوں۔ اگر عسکری قیادت، میں ان کو دل سے ویلکم کرتا ہوں، عسکری قیادت ہی ہے جو اس ملک کو آخری بار بچاتی ہے، آگے جب دیکھتی ہے کہ ملک کا بیڑا غرق ہو رہا ہے، عسکری قیادت ہی سامنے آتی ہے۔ تو میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ عسکری قیادت کو پتہ ہے، لیکن یہ جو سول حکمران، وزیر، مشیر یا سب کچھ بنے، ان کا کیا کام نہیں کہ جا کے یہی کریں؟ پھر عسکری قیادت خود جائے گی وردی میں تو پھر کہیں گے جی وہ وردی والا چلا گیا جی، ہمیں کوئی پوچھ نہیں رہا۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ وردی والوں کو، وردی والے ہی ان کا کام کرتے ہیں۔ اس وقت کرنا کیا چاہیے؟ اس وقت آپ کے اوپر ایک 24 اکتوبر آپ کا 24 اکتوبر ہے، 27 اکتوبر ہے، تو میں وہی کہہ رہا ہوں کہ سر بات یہ ہے کہ دیکھنا کہ 24 کو بھی لوگ آئیں گے اور انشاءاللہ ہم لوگ بھی پریس کلب میں ایک بڑا مظاہرہ کریں گے، لیکن وہ انشاءاللہ 27 کو کریں گے۔ لیکن اس میں مسئلہ یہ ہے کہ پھر وہ بات وہی ہے کہ میں نے کہا کہ ایک دن آئیں گے، پھر ہم اس کے اوپر مٹی پڑتی رہے گی اور ایک سال بعد پھر ہم کہیں گے صفائی کریں۔ اس کے لیے آپ کے نزدیک بینگ اے پالیٹیشین، چونکہ آپ ایک اس وقت ہمیں یہ معلوم ہے کہ آپ کراچی میں ایک بڑا نعرہ دے چکے ہیں کہ کراچی کی روشنیوں کو بحال کیا جائے، یہی نعرہ دیا ہے بالکل۔ اور کراچی میں آپ کا NA 245 کے قومی اسمبلی سے امیدوار بھی ہے۔ کیا آپ اس نظریے سے ہے کہ جب میں قومی اسمبلی میں جاؤں تو کم از کم مسئلہ کشمیر کو جا کر، اگر اللہ نے مجھے موقع دیا تو میں قومی اسمبلی میں جب مجھے موقع ملے گا میرے بولنے کے لیے، تو میں کشمیر سے سٹارٹ کروں گا، کراچی پہ رکوں گا۔ کیا زبردست بات کی ہے کہ کشمیر سے سٹارٹ کر کے کراچی تک میں پاکستان کی نمائندگی پوری آ جاتی ہے۔ تو مسئلہ کشمیر پہ آپ کی سفارتی خارجہ پالیسی جو ہے، خارجہ پالیسی میں تو ہمیشہ کشمیر کے وفد جاتے رہے ہیں، کشمیر کے لوگوں کو پرائیورٹی دیتے رہے ہیں، مگر وہ کون لوگ جاتے رہے ہیں جو آج تک ان کو یہ بھی نہیں سمجھا سکے کہ مسئلہ کشمیر ہے کیا؟ میں آپ وہی بات آ گئی کہ جب پرانی باتیں ہوتی تھیں تو پہلے بڑے لوگ جو سردار صاحب ہوتے تھے یا ان کے جو ابراہیم صاحب کی حکومت ہوتی تھی یا KH خورشید صاحب کی ہوتی تھی، تو پاکستان سے بھی ان کو مدعو کیا جاتا تھا کہ آپ ہمارے ساتھ چلیں۔ اس وقت کی کیفیت یہ ہے، پاکستان کی ٹیم ان کے ساتھ بالکل جاتی تھی، ٹیم ان کے ساتھ، ٹیم بھی جاتی وہی کرتے۔ لیکن آج مجھے آپ بتائیں کہ کون سی کشمیر وہ کر رہے ہیں جن کو دربہ ہی نہیں پتہ ہی نہیں ہے، جو میں وہی معذرت سے آپ کی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ پتہ ہی نہیں کشمیر کے بارے میں، اور ان کو ہمارے سر پہ بٹھا دیا گیا ہے۔ 5 جنوری 1949 کی قراردادوں کا کیا خیال ہے؟ وہ قراردادیں ماشاءاللہ دیکھیں اسی قرارداد کے مطابق ہمیں اللہ کا شکر ہے اس وقت تک آزاد کشمیر اور مقبوضہ کشمیر دونوں اسی قرارداد کے طور کے وہ پاکستان کے حق میں ہیں، اور ہمیں پاکستان کے ساتھ رہنا ہے، پاکستان سے ہلاک کرنا ہے۔ کشمیر بنے گا پاکستان کا نعرہ گونج رہا ہے اور گونجتا رہے گا۔ یہ کشمیر بنے گا پاکستان کا نعرہ صرف آپ زبان کی حد تک لگاتے رہے، اس سے ہوا کچھ نہیں ہوا نا۔ میں وہی کہہ رہا ہوں، بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ ہم لوگ اپنے آپ پہ غور کریں کہ ہم نے کیا کیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم تو اگر انڈیپینڈنٹ کشمیر کی تحریک چل گئی تو کیا کریں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ تحریک چل بھی رہی ہے، چلانے والے کافی وقت سے چلا بھی رہے ہیں، لیکن یہ بات حکومت پاکستان کو ضرور سوچنی چاہیے اور آزاد کشمیر کی حکومت کو ضرور سوچنی چاہیے کہ جب ظاہری بات ہے کہ پبلک کا زور پھر جس طرف ہو جاتا ہے نا تو وہ پھر کام ہو جاتے ہیں۔ کیا خیال ہے یہ جو آپ نے پہلے خود مجاہدین کے طور پہ جا کے وہ جنگ لڑنا شروع کی تھی، پھر ایک وقت میں ان کو ختم کیا گیا، وہ دور واپس آ سکتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں یہ سر بات یہ ہے کہ اگر یہ ہمارے سیاستدان سنسیئر ہو جائیں، صحیح ہو جائیں، آج یہ وزیر اعظم صاحب اگر میری فوج کو یہ حکم بھی دے دیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری فوج اتنی گئی گزری نہیں ہے، وہ انشاءاللہ۔ کراچی کے لیے کوئی پیغام دیں؟ کراچی کے لیے میرا یہ پیغام ہے کہ کراچی کو تباہ حال کر دیا گیا، اور 245 کے جو کچرے کے ڈھیر، جو روڈوں کی حالت دیکھ رہے ہیں، دل دکھ رہا ہے، دل رو رہا ہے۔ ہمارا یہ سوچ ہے کہ کچھ درجے کے لوگ ہیں، آپ اپنے برادری کے بھی بڑے اچھے گھرانے سے ہیں، سردار، آپ کو کیا شوق پڑ گئی کہ کراچی سے ہی آ کے الیکشن لڑ رہے ہیں؟ کراچی سے ہی آ کے آپ نے جو ہے تو وہ لڑنا تھا، آپ کے لیے بہت فیلڈ پڑی ہوئی؟ اس لیے کہ میں کراچی میں ہی رہتا ہوں اور میں یہ جو سب کچھ دیکھتا ہوں، میری آنکھیں روز ترستی ہیں کہ اللہ پاک کوئی کچھ کرے گا اس کے لیے۔ پھر ہم نے ایک سوچ بنا دی ہے کہ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے۔
باقی جی دیکھیں ناظرین، انسان سندھ سرحد پنجاب بلوچستان میں رہتا ہوں، میں کشمیر ہوں، پورے پاکستان میں رہتا ہوں۔ میں کراچی سے جیتا تو کشمیر سے کراچی تک کی بات کروں گا، کراچی کی روشنی کو بات کروں گا۔ یہ تھے سردار بابر عباسی صاحب، اور جو کسی تعارف کے محتاج نہیں۔ آج مسئلہ کشمیر کے ساتھ ساتھ ایک ہم نے سراسر گفتگو کراچی کی بھی کی ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویک جو ہے آپ کو ایک پورا پروگرام دیں گے ان کا آدھے گھنٹے کا، اور جب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔